बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो दोस्तों कैसे हो। बॉन्ड 15,000 थाई लॉटरी 1/10/2025। मेरे भाई एक बात तो तय है कि अगर आपने अखाड़ा विन करना है, अगर आपने पैकेट विन करनी है, अगर आपने पीसी विन करनी है तो आपको मेरी ये वीडियो मुकम्मल देखनी पड़ेगी। और अगर आपने अपने बच्चों के लिए कुछ करना है तो आपको अपने भाई के यूट्यूब चैनल के साथ चलना पड़ेगा, आपको अपने भाई के साथ चलना पड़ेगा। इसके अलावा मेरे भाई आपके पास कोई हल नहीं है। तो मेरे भाई बॉन्ड 15,000 थाई लॉटरी 1/10/2025 के लिए मेरे पे मुकाबले की पीसी का पेज दिखाने जा रहा हूँ। तो उससे पहले आपको पता है फाइनल शॉट लगाया था 4 को ओपन 40 का आंकड़ा सरेआम लगा है। मेरे भाई यकीन पुख्ता रखो, इनाम उठाओगे। ये चीज़ें दिखाने का मकसद है, आप अपने भाई पे भरोसा रखें। बार 200 मुल्तान 15/9/2025 4 का ओपन 40 का आंकड़ा उठाने वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। मेरे भाई ज़िंदगी में रिस्क लेना सीखो, तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम चाहते हो। मैंने आपको पहले बताया है कि मेरे भाई मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस दिन तुमने टारगेट बनाया कि मैं 10,000 रुपये कमाऊँगा तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 10,000 कैसे कमाना है। अगर तुम महीने के 50,000 कमाने का टारगेट बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको 50,000 कमाने का रास्ता बताएगा। तुम टारगेट बनाओ कि मैं 5 लाख रुपए महीना कमाऊँगा, तुम्हारा दिमाग तुमको 5 लाख रुपए कमाने का रास्ता बताएगा। 100 रुपये की पीसी पता है आपको, पता है कितने पैसे हैं मेरे भाई। अगर तुम टारगेट ही 10,000 रुपये कमाने का बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको कभी भी 5 लाख कमाने का रास्ता नहीं बताएगा। मेरे भाई 40 का आंकड़ा कैसे कैसे फर्स्ट लगा है, चंद दोस्त पूछ रहे थे, तो कोई बात नहीं, आपको बता देते हैं मेरे भाई। मेरे भाई मेहनत करते हैं, मेहनत फल ऊपर वाला देता है। शगीद अब्दुल कादरी नाम ऐसे नहीं बनते, कुछ करके दिखाना पड़ता है। तो पहले मेरे भाई ये ग्राफ आ गया, ये ग्राफ में आप देखें तो ग्राफ में आप देखेंगे तो सन 2002 में ये लगा है 25, 53, 31। ठीक है मेरे भाई, ये आखिर में टंडोला जब 33-1 लग जाए, ये 33-1 लगा है टंडोला, तो इधर हमने ड्रॉ प्ले करना था। पीछे आंकड़ा था 59 का, तो 59 का क्लोज है 9, इसका हमने लेना है घर, ये बन गया 54, और इसको हमने उल्ट करना था तो ये आंकड़ा लग गया 45 का। ठीक है मेरे भाई। उसके बाद देखते हैं ये सन 2000 में लगा है, ये 59 था, क्लोज का घर हमने लेना है, ये बन गया 54, और इसको उल्ट करना है तो ये बन गया 45। इधर हमारा 45 फर्स्ट आ गया जब 33-1 का टंडोला 200 बाउंड में लगे। ठीक है मेरे भाई। उसके बाद दूसरी मरतबा देखते हैं सन 2009 आ गया, सन 2000 ये 9, ये 33-1 लगा है, तो इधर हमने ड्रॉ प्ले करना था। जैसे पहले क्लोज का घर लिया, ये 8 का घर 3, ये बन गया 43, और इसको उल्ट करेंगे तो ये बन गया 34। ठीक है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई ये लगा था इधर सन 2025 में, ये 33-1 लगा है, 77, 43, 31, यानी कि 33-1 का टंडोला लगा है, तो इधर लगा है मेरे भाई 0-4। ठीक है, ये 0-9 लगा है, तो 9 का घर 4, और ये बन गया 0-4, और इसको उल्ट करेंगे तो बन गया 40। ठीक है मेरे भाई, ये 0-9 का जैसे हमने पहले घर लिया क्लोज का, तो ये बन गया 0-4, और इसको उल्ट करेंगे तो 40। ये ही 40 जो हमारे तमाम प्यारों को मेरे भाई फर्स्ट मुबारक हो। 40-19 की पीसी मेरे भाई आंकड़ा भी बन रहा था इधर से और पैकेट भी बन रही थी, लेकिन कुछ चीज़ें नहीं बताने वाली होती, क्योंकि आगे जो नेक्स्ट ड्रा है मुजफ्फराबाद में फिर सिंगल आंकड़ा बन रहा है, सिंगल पैकेट है और सिंगल पीसी है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी, समझ नहीं आई तो आपको बता देते हैं दोबारा मेरे भाई, कोई मसला नहीं है। ये 33-1 लगा है, ये आप देख लें, ये आपको मैं दिखा देता हूँ, ये 33-1 लगा है, ये लगा था 54, 9 का घर 4, 54 बन गया, इसको उल्ट किया तो बन गया 45, फर्स्ट हमारा आ गया। उसके बाद में मेरे ये 33-1 लगा है, नीचे हमने ड्रॉ प्ले करना था,
یہ 48 8 کا گھر 3، اس کو الٹ کیا تو 34 فسٹ، اور یہ ادھر 40 فسٹ ہی لگنا تھا میرے بھائی، یہ 33 1 تھا، پیچھے 0 9 تھا، کلوز کا گھر 4 0 4 بن گیا، اس کو الٹ کریں گے تو 40 19 کی پوری پی سی میرے بھائی لگی ہے، یقین پختہ رکھو انعام اٹھاؤ گے۔ یہ چیزیں دکھانے کا مقصد ہے آپ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں، آپ اپنے بھائی پہ ٹرسٹ رکھیں۔ میں آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو یہ خیال آتا ہے کہ میں کروڑ پتی بنوں گا، کیونکہ ایک بات بتا دوں، جس کے دماغ میں کروڑ پتی بننے کا خیال نہیں آتا وہ کبھی بھی میرے بھائی کروڑ پتی نہیں بن سکتا۔ اپنی قیمت پہچانو بھائی۔ آج اگر آپ 25 30 50 ہزار کما کے خوش ہیں تو کیوں خوش ہیں، کس لیے خوش ہیں؟ کیونکہ آپ کو سارا لگتا تھا کہ میں 50 ہزار کے لائق بھی نہیں ہوں۔ جس انسان کو اپنی قیمت ہی نہیں پتہ وہ بے چین کیوں ہوگا؟ بے چین وہ ہوتا ہے جس کو پتہ ہوتا ہے کہ خدا نے میرے لیے کروڑوں بھیجے ہیں، میں 25 30 50 ہزار کا آدمی نہیں ہوں۔ یہی 4 کا اوپن تھا اور 40 کا آنکڑا تھا میرے بھائی، سر عام لگایا ہے۔ تو میرے بھائی آپ کے مسئلے کا حل میرے پاس ہے اور میں ہی آپ کے مسئلے کا حل نکالوں گا انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو آپ کو جو نمبر کی کوالٹی مارکیٹ سے مل رہی ہے، میرے نمبر کی کوالٹی 50 درجے بہتر ملے گی۔ آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے پہ ترقی کریں گے۔ اگر آپ مہینے کے 25 سے 30 50 ہزار کما رہے ہیں تو اس میں سے 5,000 لگا کر مہینے کے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ آپ اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہیں۔ جب آپ خود رکاوٹ ہیں اپنی زندگی میں تو آپ کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں۔ منفی انسان اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ ترقی کریں گے تو لوگ آپ کی عزت کریں گے اور آپ کی بات پہ یقین کریں گے۔ میرے بھائی 15,000 بانڈ تھا لاٹری کے لیے، مقابلے کی پی سی کا پیج آپ کو دکھانے جا رہا ہوں۔ رسک لینے کی عادت، اگر آپ کسی امیر آدمی کو دیکھو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ رسک لے کے ہی بڑا امیر بنا ہے۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ جیتے وہی لوگ ہیں میرے بھائی جو رسک لیتے ہیں۔ آج آپ کو پیسوں کا کھیل سمجھاؤں گا۔ کہتے ہیں پیسہ سب کچھ نہیں، پر پیسے کے بنا کچھ بھی نہیں۔ پیسہ کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ داؤ پہ لگانا پڑتا ہے۔ جب تک آپ کچھ داؤ پہ نہیں لگاتے تو پلٹ کر کچھ آتا نہیں۔ اسکرین شاٹ آپ لے لیں میرے بھائی، کوئی پرائز بانڈ میں ہارے گا، کوئی تھائی لاٹری میں ہارے گا۔ مایوس نہیں ہونا، دل نہیں چھوڑنا، اور اگر آپ لگے رہیں گے تو ایک نہ ایک دن جیت جائیں گے۔ اور جیتتے وہی لوگ ہیں میرے بھائی جو رسک لیتے ہیں۔ میرے بھائی شاگرد عبدالوحید قادری، نام ایسے نہیں بنتے، کچھ کر کے دکھانا پڑتا ہے میرے بھائی۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے بگ ویننگ ہوئی ہے، 81 1 کی پیکٹ سر عام لگی ہے میرے بھائی، آپ کو پتہ ہے میرے بھائی۔ جو دوست نئے ہیں ان کو بتا بھی دیتے ہیں میرے بھائی، اسکرین شاٹ آپ پہلے لے لیں۔ یہ میرے استاد عبدالوحید قادری کی میرے بھائی امانت ہے جو آپ کو دے رہا ہوں۔ بانڈ 15,000 تھائی لاٹری 1/10/2025 انشاءاللہ آنکڑا پیکٹ پی سی سیدھی کھلے گی۔ اسکرین شاٹ میرے پہ لے لیں۔ اسکرین شاٹ دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے بھائی کے گواہ رہیں کہ آپ کا بھائی سر عام چیزیں لگاتا ہے۔ لگا چھپا کے لگانا آپ کے بھائی کی عادت نہیں ہے میرے بھائی۔ بانڈ 15,000 تھائی لاٹری 1/10/2025۔ اسکرین شاٹ لازمی لینا ہے، پرنٹ نکلوا کے رکھ لیں میرے پہ، ایڈوانس موجود ہے انشاءاللہ۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں میرے بھائی کروڑوں کی کمیٹیوں کے 5 پیجز لگائیں گے میرے بھائی، اس کے بعد فائنل شاٹ بھی لگائیں گے انشاءاللہ، اور اپنے پیاروں کو سنگل آنکڑا، سنگل پیکٹ اور سنگل پی سی بھی دوں گا۔ یقین پختہ رکھو انعام اٹھاؤ گے۔ نام ایسے نہیں بنتے، کچھ کر کے دکھانا پڑتا ہے، ہمسا ہو تو سامنے آئے۔ اسکرین شاٹ لازمی لینا ہے، پرنٹ نکلوا کے رکھ لیں، ان نمبرز کی پرائز بانڈ خریدیں، ملک کی معیشت کو مضبوط کریں۔ پرچی جوا کھیلنا قانون جرم ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔